بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن سو فاسٹ۔ آئی ہوپ یو ورس آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آج جو ہے میں مہندی کا ڈیزائن لائی ہوں، اس میں آپ کو یونیک سے اسٹائلش سے ڈیزائنس ملیں گے، پکے فلاورس کے، پکے آپ کو جو ہے کسی بھی پھول بوٹے کے ڈیزائنس کے علاوہ۔ آپ کے لیے آج جو ڈیزائنس لائی ہوں وہ بہت ہی خوبصورت سے ہیں، یونیک سے ہیں، اسٹائلش سے ہیں، فل ہیوی آپ کا جو ہے ہینڈ مہندی کا ڈیزائنس ہے۔ آئی ہوپ آپ کو ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کریں، پھر میری ہر آنے والے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے گا، اس سے آپ کو فیشن کے مطابق ایوری تھنگس آئیڈیاز ملتے رہیں گے۔ یہ دیکھیں، یہ ڈیزائن بھی بہت ہی خوبصورت ہے۔ لازمی نہیں ہوتا کہ آپ مہندی لگائیں تو اس میں جو ہے آپ فلاورس ہی بنائیں، ڈفرینٹ سے بھی ڈیزائنس ہونے چاہیے، ایک یونیک سا اسٹائل ہونا چاہیے۔ بے شک پھر آپ جو ہے برائڈل مہندی لگائیں یا آپ جو ہے پارٹی ویئر مہندی لگائیں یا آپ انگیجمنٹ پر لگائیں۔ یہ دیکھیں، یہ ڈیزائن بہت ہی خوبصورت سا ہے۔ ویڈیو کا اینڈ تک واچ کریں، اینڈ میں اور آپ کے لیے زبردست سے ایسے ہی ڈیزائنس ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں، اجازت دیں، اللہ حافظ۔